वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे आज के नावल का नाम है वफा है ज़ात औरत की। आज मैं आपको किस्त नंबर 11 का पार्ट 1 सुनाऊंगी। अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो सुनते हैं किस्त नंबर 11 का पार्ट 1। ये क्या बदतमीजी है ईमान। वो कार इसके नज़दीक रोकर नीचे उतर आया। वो रुकते हुए बोली, शहीर साहब, इज़्ज़त अफजाई का शुक्रिया। इसका तलखी भरा लहजा तन से भी आलूदा था। देखो हनी, मैं तुम्हें पहले भी इशारे कनाए में मुतनब्बा कर चुका था, मगर तुम कुछ समझने के लिए तैयार ही नहीं थी। वो एक बदमिजाज औरत है, किसी को खातर में नहीं लाती। मानो के बारे ये अल्फाज कहते हुए इसके ज़मीर ने हल्का सा एहतजाज किया, मगर इसकी आंखों में बसे ईमान के शद्दाब बदन ने ज़मीर का गला घोंट दिया था। गो बनज़र इंसाफ देखा जाता तो मानो ईमान से कम उम्र होने के अलावा खूबसूरत भी थी, लेकिन बीवी थी, सहलुल हसूल थी। इसके पास शहीर के तजस्सुस को हवा देने के लिए कुछ मौजूद नहीं था। घर की मुर्गी दाल बराबर की कहावत इस मौका पर सादक आती थी, जबकि ईमान पराई थी, अनछुई थी। और ये तो मर्द की फितरत है कि जो औरत दस्तरस से बाहर हो, इसके लिए ललचाता है। जैसे एक सियाह नए इलाके की सैर के लिए हमेशा कमर बस्ता रहता है। नई चोटियों पर झंडा गाड़ना एक मोहमजू का ख्वाब होता है। हर जंगजू दूसरों की ज़मीन पर काबज़ होना चाहता है। हर बादशाह, चाहे वो हफ्तुल कलीम हो, का मालिक हो, किश्वर कशाई से बाज नहीं आ सकता। इसी तरह शहीर का रवैया भी ऐन फितरत का तर्जुमान था। यूं भी फितरत बहुत बेरहम होती है। बिच्छू और सांप किसी को डसते वक्त इसकी तकलीफ का नहीं सोचते। बिल्ली चूहे पर रहम खाना छोड़ दे तो भूखी मर जाए। शेर को हिरन की जिंदगी से ज्यादा शिकम सेरी की फिक्र होती थी। इसी तरह नफसियानी ख्वाहिशात जब बेलगाम हो जाएं तो मर्द को अपनी बीवी की वफाएं और खिदमत भूल जाती हैं। बस फिक्र होती है तो किसी पुरगुरूर ऊंची गर्दन को झुकाने की। ईमान खुद से बोली, आप जैसे नफीस शख्स का ऐसी औरत को बर्दाश्त करना काबिले हैरत है। कम मौन हनी, अब गुस्सा थूक भी दो। शहीर ने इसका हाथ पकड़कर कार की सिमत खींचा। हल्की सी जहमत के बाद वो इसके हमरा हो ली। थोड़ी देर बाद वो एक अच्छे होटल में नाश्ता कर रहे थे। नाश्ते के बाद शहीर को बैतुल खला की हाजत महसूस हुई और इसने ईमान से कहा, हनी, 1 मिनट में वॉशरूम से हो आऊं, अपना मोबाइल फ़ोन देते जाओ। ईमान के दिमाग में एक शैतानी ख्याल लहराया, मेरे पास बैलेंस ख़त्म है, मैंने घर बात करना है। ये लो। शहीर ने इसकी जानब मोबाइल फ़ोन बढ़ाया और खुद बैतुल खला की तरफ बढ़ गया। मानो इसने शहीर के मुंह से सुना नाम ज़ेरे लब दोहराया और अगले लम्हे नंबर्स की लिस्ट में इसका नाम तलाश कर लिया। वो जानती थी कि एक घरेलू खतून के लिए सबसे ज़्यादा बाइस तकलीफ कौन सी बात हो सकती है। नंबर डायल होते ही कॉल रिसीव कर ली गई। यस, मानो के लहजे में हैरानी थी। काफ़ी दिनों बाद इसे शहीर की कॉल रिसीव हुई थी। मोहतरमा, मैं ईमान बात कर रही हूँ, इसने इस्तेहज़ाई लहजे में कहा। सिर्फ ये इत्तला देना थी कि तुम्हारे शोहरे नामदाद ने हाथ जोड़कर मुझसे माफ़ी मांगी है और अब बड़ी मिन्नतों समाजतों के बाद एक 5 स्टार होटल में नाश्ता करा रहा है। और हाँ, शायद आज रात तुम्हें अकेले गुजारना पड़े कि वो इस बज़ारी के कदमों में सर झुकाने के लिए मरा जा रहा है। तो मेरा ख्याल है मैं इसे इस सादतमंदी से बहरामंद कर ही दूं। गरीब जाने कब से आगे पीछे दुम हिला रहा है। बाकी वो तुम्हारे बदतमीज़ाना और गंवार इखलाक पर काफ़ी शर्मिंदा है बेचारा।
کافی نالا ہے تجھ سے، خیر یہ اس کا ذاتی معاملہ ہے۔ ایمان کا ایک ایک لفظ اسے نشتر کی طرح چبھا۔ اس نے بڑی مشکل سے خود پر قابو پایا، ورنہ اس کی سسکیاں بہتی آنکھوں کا راز فاش کر دیتی۔ بولتے وقت بھی وہ اپنے لہجے کی لرزش پر قابو پانے میں کامیاب رہی تھی۔ میں اپنے گھر اور خوابگاہ کی جواب دہ ہوں۔ گھر سے باہر میرا شوہر کس گند پر منہ مارتا ہے، یہ اس کا ذاتی فعل ہے۔ ہاں، جب عورت بیچاری کے پاس شکل و صورت اور جسمانی کشش رخصت ہو جائے تو شوہر غریب کو گھر سے باہر جھانکنا پڑتا ہے۔ ویسے برا نہ منانا، یہ ہر مرد کی عادت ہوتی ہے۔ بوڑھی بیوی کے ناز اٹھانا کافی مشکل مرحلہ ہے۔ ایمان نے اسے سلگانے کی کامیاب کوشش کی۔ وہ کنین کی گولیاں چباتے ہوئے بولی، تم سے تو چند سال چھوٹی ہی ہوں۔ ہا ہا ہا۔ اس کا کہکا جلتی پر تیل کے مترادف تھا۔ یہ خبت تو ہر عورت کو ہوتا ہے۔ مسز شہیر صدیقی صاحبہ الزبتھ ٹیلر 8 شوہر برتنے کے بعد بھی یہی کہتی ہے کہ میری عمر ہی کیا ہے۔ غیر شادی شدہ ہونا اگر کم عمری کی علامت ہے تو پھر ساری طوائفیں بچیاں ہی ہیں۔ میں تمہیں طوائف بن کر بھی دکھاؤں گی محترمہ۔ ایمان سے یہ چوٹ برداشت نہیں ہوئی تھی اور پھر شہیر کو آتے دیکھ کر اس نے مانو کا جواب سنے بغیر کال منقطع کر دی۔ اس کے قریب آنے تک وہ ڈائل نمبرز کی لسٹ سے اس کا نمبر ڈیلیٹ کر چکی تھی۔ چلے ہنی۔ شہیر نے بیٹھنے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی، بل وہ ادا کر چکا تھا۔ ایمان نے کہا، ہاں جان، اور شہیر کا چہرہ ٹیوب لائٹ کی طرح جگمگانے لگا۔ رابطہ منقطع ہونے کے کافی دیر بعد تک وہ موبائل فون تھامے بیٹھی رہی۔ اسے یہ یقین کرنا مشکل ہو رہا تھا کہ آیا یہ سب باتیں شہیر کی موجودگی میں ایمان نے کی ہے یا اسے ان باتوں کا علم نہیں ہے، مگر شہیر کے موبائل کا استعمال ظاہر کر رہا تھا کہ وہ ان باتوں سے لا علم نہیں ہے۔ پھر اسے خیال آیا کہ ہو سکتا ہے اس نے شہیر سے کسی کو کال کرنے کی غرض سے فون مانگا ہو اور پھر شہیر کی لا علمی میں اسے کال کر دی ہو۔ اس بات کی تصدیق یا تردید شہیر خود کر سکتا تھا، مگر اس کی انا شہیر سے بات کرنے پر آمادہ نہ ہوئی۔ کافی دیر سوچ بچار میں کھوئے رہنے کے بعد وہ اپنی عزیز از جان سہیلی سدرا کا نمبر ملانے لگی۔ رابطہ ہوتے ہی سدرا نے شکایات کا پٹارا کھول لیا۔ سدرا، پلیز گلے شکوے کسی اور وقت کے لیے اٹھا رکھو۔ اس کا لہجہ از حد سنجیدہ تھا۔ میری جان سویٹی، خیر تو ہے؟ پریشان لگ رہی ہو۔ وہ فی الفور سنجیدہ ہو گئی۔ سدرا، شہیر مجھے دھوکہ دے رہا ہے، وہ بدل گیا ہے، بالکل بدل گیا ہے۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیسے سدرا کو اپنی کفیات سے آگاہ کرے۔ میں سمجھی نہیں، کیسے بدل گیا ہے شہیر بھائی؟ وہ غیر عورتوں سے غلط تعلقات رکھنے لگا ہے کیا؟ سدرا حیرانی سے چیخ پڑی۔ شہیر بھیا، ایسا تو نہیں ہے۔ ضرور تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ بالکل نہیں، پہلے وہ ان تعلقات کو مجھ سے چھپاتا رہا ہے اور اب کھل کر سامنے آ گیا ہے۔ پچھلے چند ماہ سے تو ہماری گفتگو بھی روزمرہ کی ضروریات کے استفسار تک محدود رہ گئی ہے۔ تمہیں کیسے پتا چلا؟ جواباً وہ باتھ روم میں بلاؤز ملنے کی کہانی سنانے لگی۔ آخر میں وہ کہہ رہی تھی، شکیل بھائی کے اعتراف کے بعد مجھے یقین آ گیا تھا، مگر دوبارہ باتھ روم میں گھسنے پر مجھے باتھنگ سوپ کے ساتھ سنہرے بال چپکے نظر آئے تو میرا ماتھا ٹھنکا۔ یہ تم اچھی طرح جانتی ہو نا کہ میرے بال کالے ہیں۔ خیر، اس کے بعد میں اسے جتائے بغیر اپنے آپ میں سمٹ گئی۔ مجھے امید تھی وہ مجھے منائے گا، اپنی غلطی کا اعتراف کر کے معافی مانگے گا، آئندہ ایسا نہ کرنے کا عہد کرے گا، مگر میرا مان ٹوٹ گیا۔ وہ میری امیدیں خاک میں مل گئی۔ محبت کے دعوے دار ایسا بیگانہ ہوا کہ باتیں کرنا بھی چھوڑ دی۔ پہلے ہر ہفتے راولپنڈی لے جایا کرتا تھا، اب مہینے بعد بھی بمشکل چکر لگتا ہے۔ میں نے یہ سارے ستم ضبط کرتی گئی، مگر اب پانی سر سے اونچا ہونے کو ہے۔ سسکیاں گونجی اور وہ غم زدہ لہجے میں اسے آج کا واقعہ سنانے لگی۔
اور تم یہ سب مجھے اب بتا رہی ہو، سدرا شکوہ کرنا ہوئی۔ تم کر بھی کیا سکتی تھی سوائے پریشان ہونے یا مجھے تسلی دینے کے؟ شاید شہیر بھائی میری لاج رکھ لیتا۔